जो पिछले इलेक्शन हुए थे उसमें नून लीग के 14 बंदे अचानक उठ के पीटीआई में चले गए थे और उन्होंने वहाँ से टिकट लिया था जो पहले। तो ये मैंने कहा ये वहाँ का तरीका है। अब जो बात है पिछली दफ़ा इलेक्शन कमीशन की, तो जमील अहमद जब अभी इलेक्शन होने वाले थे उससे कुछ महीनों पहले उनका रिजल्ट दिया था कि नहीं असल में वो गलत था, ये कामयाब हुए। और इसी तरह जब उससे पहले इलेक्शन में नून लीग कामयाब हुई थी तो इस्माइल जो है उसका भी फिर रिजल्ट जब मिला था जब इलेक्शन होने वाले थे 6 महीने बाद। तो ये कारकर्दगी है वहाँ पे इलेक्शन कमीशन की को ये होता है वहाँ पे। रही बात चेयरमैन ने फॉर्म 45 इसलिए कहा था कि इख्तियार वली साहब फॉर्म 45 वो होता है जो पोलिंग एजेंट साइन करा के लाता है, फिर कंपाइल के बाद 147 बिल बनता है, फिर फॉर्म 47 बनता है, सॉरी। तो बात ये है कि ऐसा नहीं है कि हम वहाँ पे फॉर्म 45 जो है ना वो लोगों को मिल रहे थे, नहीं मिल रहे थे। नदीम अफजल चंद ने फिर ये शिकायत की, फिर उसके बाद मिले। ऐसी कोई बात नहीं है कि कोई कुर्बानी देता है या नहीं। सिंध से आप पहले ही साफ हैं और यहाँ पर भी मैंने आपसे कहा कि आपने जो लोग भेजे थे उनके पास कुछ नहीं था और हमने वहाँ पे कैंपेन किए और अवामी राब्ता किया है। अवामी राब्ते में हमने वहाँ पे उन्हें प्रोग्राम दिया है और पिछली दफ़ा भी हमारे सबसे ज़्यादा वोट थे, हाँ सीटें नहीं थी। पिछली दफ़ा भी माशाल्लाह बड़ा काम हुआ था। और नहीं आटे की बात मैं बताऊँ आपको, पिछली दफ़ा गंडापुर साहब खुद गए थे और वहाँ पे बाकायदा आटे के जो थैले बट रहे थे उस पर रेड और ग्रीन हाथ थे। अच्छा। और हमने सब देखा है ये अल्हम्दुलिल्लाह। हम गए और हमारे चेयरमैन गए, हमारी बीबी आसिफा गई और जो मजमा बाहर निकला हुआ था वो बूढ़े नहीं निकले हुए थे, बूढ़े भी थे, बच्चे भी थे, जवानों की बहुत बड़ी तादाद थी, ख़वातीन थी और सारे थे और सबने वहीं फैसला हो गया था कि ये कौन जीतेगा। मैं समझती हूँ कि 14 सीटें आनी चाहिए थी, जो मेरी वहाँ की अपनी असेसमेंट है। मैं वहाँ पे बहुत काम कर चुकी हूँ और मैं जानती हूँ। और अभी भी जमील का मसला हुआ और अफसोस हुआ मुझे, लेकिन मैं एक और बात बताऊँ, वहाँ के लोग कितने सियासी हैं। अगर कोई ये समझ रहा है कि उन्हें ये नहीं मालूम, उन्हें ये नहीं मालूम, उन्होंने ये तासुर दिया है। बल्तिस्तान 3 वहाँ पे वज़ीर सलीम पिछले इलेक्शन में चाह रहे थे कि उनको टिकट मिले, लेकिन लोगों हमारी पार्टी के जो भी डिसीजन हुआ सही गलत हुआ, उन्होंने वज़ीर सलीम को टिकट नहीं दिया। तो जो हम जब जुलूस निकाल रहे थे तो उनके लोग जी भुट्टो ही कहते थे, लेकिन वो कहते थे क्योंकि वज़ीर सलीम को आपने नहीं दिया तो अब हम नहीं देंगे। अब की दफ़ा वज़ीर सलीम ने किसी और पार्टी का टिकट लिया तो उन्होंने वज़ीर सलीम को फिर नहीं दिया। और जहाँ तक नून लीग की बात है, नून लीग के पास तो ऐसा मोजज़ा था कि तहरीक इस्लामी और MWM ने दोनों ने इनको सपोर्ट किया था। फिर इन द मीन टाइम अगली दफ़ा PTI के साथ भी इन दोनों ने इन्हें सपोर्ट किया था। तो हम तो अकेले ही लड़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शाहिद खट्टक साहब, इस सारे मामले में वैसे ही मैं आपसे एक तज्जिया लेना चाह रहा हूँ कि यहाँ पे मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद गए, शैला रज़ा साहिबा के पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो, उनकी बहन आसफा भुट्टो वो भी गई। क्या आपके ख्याल में बेहतर ना होता अगर आप ये अटेम्प्ट करते कि अलीमा खान साहिबा चली जाती और आपकी पार्टी की कैंपेन को वहाँ पे रन करने की कोशिश करती? इमरान खान साहब की ब्लड रिलेटिव हैं, तो शायद हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नंबर्स हैं वो ज़्यादा बेहतर हो सकते थे। इस इलेक्शन को अगर आप बजट डील का नाम दे गिलगित को तो ये भी बुरा नहीं होगा, क्योंकि पीपल पार्टी ने इनको ब्लैकमेल किया कि अगर गिलगित बल्तिस्तान में, चूंकि उनको पता है चोरी इन दोनों ने मिलकर करनी थी, तो अगर जो PTI की सीटें हैं वो आप चोरी करेंगे तो वो हमें देंगे, आप खुद नहीं लेंगे, तो फिर हम आपको बजट में वोट देंगे। तो इसलिए इनका बजट जो है वो इसलिए डिले हो रहा है। और दूसरी बात ये कि शैला रज़ा साहबा जो थी वो बड़ा ज़बरदस्त तरीके से समझा रही थी। पता नहीं ये पीपल पार्टी नहीं होगी, नून लीग का क्या हॉल होगा, क्योंकि इस वक्त जो है वो नून लीग B टीम बनी हुई है, उनकी A टीम पाकिस्तान पीपल पार्टी है। एक चीज़ फ़र्क लीडर का पड़ता है। अगर इमरान खान साहब गिलगित में उनका एक जलवा वहाँ पे नजर आता गिलगित की आवाम को, तो आप वो इमेजिन करें कि जब इमरान खान साहब मौजूद होंगे और इनका मुकाबला करेंगे। देखिए पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर जो है वो इमरान खान साहब ही है। और रही बात गिलगित में अलीमा खान की या किसी की वहाँ पे कैंपेन करना, देखिए मैं क्लियर कर दूँ,
علیمہ خان صاحبہ عمران خان صاحب کی بہن ہے. اگر آپ کو وہ جیل کے باہر نظر آتی ہے یا اپنی بھائی سے ملاقات کے لیے نظر آتی ہے, یہ پالیٹکس نہیں ہے, وہ ایک بہن کی حیثیت سے وہاں پہ نہیں تو شاہد صاحب کیا شاہد صاحب ایک منٹ سر, کیا عمران خان صاحب کی بہن خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو یہ بھی کہہ سکتی ہیں کہ آپ بجٹ منظور نہ کرائیے گا, پہلے عمران خان سے ملاقات کروائیں؟ کیا یہ کہہ سکتی ہیں وزیر اعلیٰ کو؟ دیکھیں وہ ہمارے لیڈر کی بہنیں ہیں, اور دوسری بات یہ کہ ان کا بھائی جو ہے یہ انہی کی حکومت ہے, انہی کی نام کی حکومت ہے. تو اگر وہ اپنے بھائی کے لیے اپنے حکومت کو ملاقات کے لیے بولنا چاہ رہی تو اس میں غلط کیا ہے؟ سر وہ بجٹ رکھوا رہی ہیں کہ جو ملاقات کرائیں. نہیں شاہد صاحب وہ بجٹ رکھوا رہی ہیں, ایک صوبائی حکومت کا کروڑوں کے عوام کا بجٹ. اس کا جواب سن لیں, اس کا جواب سن لیں. وہ اس لیے رکھوا رہی ہے کیونکہ عمران خان صاحب نے ان تمام پی ڈی ایم کی 13 جماعتوں سے مل کے اکیلا پاکستان بہتر چلایا, کووڈ بہترین رزلٹ دیا, ٹورزم کے اوپر کام کیا, آپ کی معیشت بہتر ہوئی. آپ کے ہر سیکٹر میں اگر کسی ایک لیڈر نے کام کیا جس نے ریمیٹنسز بڑھائی, جس نے مہنگائی کو کنٹرول رکھا, جس نے پیٹرول کی قیمتوں کو کنٹرول رکھا, تو اس لیڈر سے مشاورت بنتی ہے بجٹ کے اوپر, کیونکہ ان سب سے تو بہتر ملک عمران خان صاحب نے چلایا. تو اگر اس لیڈر سے مشاورت کریں گے جو ہمارے پارٹی کا سربراہ ہے, وہ جو تجاویز دیں گے اس سے خیبر پختونخوا کی عوام کو فائدہ ہوگا, پاکستان کو اس کا فائدہ ہوگا. ادھر میں شاہد صاحب میں ٹھیک ہے آپ کا آگے اثر پوائنٹ. اب مجھے ذرا کلیئر کٹ یہ بتا دیجئے, کیا خیبر پختونخوا حکومت کا بجٹ آ رہا ہے یا نہیں آئے گا جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوگی؟ ذرا کلیئر کر دیجئے. دیکھیں بجٹ کے اوپر چیف منسٹر کا اپنے لیڈر عمران خان صاحب سے رہنمائی لینا, ان سے ملاقات کرنا, یہ ان کا رائٹ ہے, کیونکہ وہ عمران خان سر وہ میں نہیں پوچھ رہا, میں یہ نہیں پوچھ رہا سر, میں یہ سوال نہیں کر رہا شاہد صاحب, میرا یہ سوال نہیں ہے. میرا سوال یہ کہ نہیں ہوتی مشاورت, چلیں آ جائیں اس پہ آ جاتے ہیں. نہیں ہو رہی مشاورت, نہیں ملاقات ہونے دے رہی, نہیں مل سکتی علیمہ خان صاحبہ, نہیں. آپ یہ سوال تو یہ سوال آپ اسٹیبلشمنٹ سے اور موجودہ حکومت سے پوچھیں کہ کیوں نہیں ہوگا, ملاقات کیوں نہیں ہوگی. یہ تو سر کوئی ایک ریزن دے نہیں سر, وہ تو میں حکومت کی سائٹ پہ تو بعد میں جاؤں گا. پہلے آپ مجھے بتا دیجئے آپ لوگوں نے بجٹ پاس کرنا ہے یا نہیں کریں گے, مجھے تو صرف یہ کلیئر کر دیجئے, میں تو اور کچھ بھی نہیں پوچھ رہا. یہ ملاقات کیوں نہیں کریں گے, یہ ملاقات کیوں نہیں کرائیں گے, مجھے کوئی ایک ریزن دے دیں. سر یہ بہت برے لوگ ہیں, اختیار ولی صاحب بہت ہی برے انسان ہیں, وہ کسی صورت نہیں ملاقات کرنے دیں گے. چلیں اس پہ آ جائیں, آپ بتائیے اب آپ نے بجٹ منظور کروانا ہے یا نہیں؟ تو پھر برے لوگوں کے ساتھ ہم اسی طرح ڈیل کریں گے جس طرح یہ لوگ ہیں. 10 تاریخ کو ہم ادھر آ رہے ہیں پروٹیسٹ کرنے, قومی اسمبلی کے سامنے تمام ایم این ایز ایم پی ایس بیٹھے ہوں گے اور ہم اپنا پروٹیسٹ کریں گے, اور اس کے بعد بجٹ منظور کریں گے. یہ تو اس کا مطلب یہ کہ یا بینس کے آگے بین بجانا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو حکومت ہے ان کے اوپر احتجاج کا کوئی اثر نہیں ہوتا, یہاں پہ 2-250-300 پارلیمنٹیرین کے بیٹھنے کا آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں شاہد صاحب میں کہہ رہا ہوں نہیں ہوتا, چلیں آپ اس کو بھینس کہیں, آپ اسے کٹا کہیں, اسے گائیں کہیں, جو مرضی کہیں, لیکن نہیں ہو رہا نا. میں اس لیے پوچھ رہا ہوں, مجھے یہ کلیئر, وہاں کے عوام کے لیے میں پوچھ رہا ہوں کہ کیا بجٹ پھر منظور ہوگا یا نہیں ہوگا. میں تو صرف اتنی سی بات پوچھ رہا ہوں. دیکھیں ادھر کی عوام کے لیے عمران خان صاحب نے ہمیشہ بہترین سوچ دی ہے. ہمیشہ سے ان کا ویژن جو تھا خیبر پختونخوا میں لوگوں نے اس کو ووٹ کیا ہے, 3 دفعہ اس کو ووٹ کیا ہے. تو اگر بجٹ ڈاکومنٹ کے اوپر عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ایکسپرٹیز لی جائے, اس میں غلط کیا ہے؟ میں نے کب کہا غلط ہے سر, شاہد صاحب میں نے کب کہا غلط ہے؟ شاہد صاحب اچھا میں ایک منٹ سنیں, شاہد صاحب میں کلیئر کر دیتا ہوں, میں اپنی پوزیشن کلیئر کرتا ہوں. میرا خیال میں عمران خان صاحب سے آپ کی ملاقات ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. اب میرا ایڈیٹوریل پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ کی ملاقات ہونی چاہیے, آپ کی مشاورت ہونی چاہیے. میرا خیال میں آپ کی یہ ڈیمانڈ ٹھیک ہے. بٹ میرے پروڈیوسر صاحب پوچھ رہے ہیں کیا میں نیچے پٹی چلا دوں کہ شاہد خٹک صاحب نے کہا اگر عمران خان سے ملاقات نہیں ہوگی تو بجٹ منظور نہیں ہوگا. یہ پٹی چلا لیں ہم نیچے. 10 تاریخ کو آپ یہ پٹی چلائیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا چیف منسٹر نے 10 تاریخ کو پارلیمنٹ کے سامنے پروٹیسٹ کا اعلان کیا ہے. وہاں پہ تمام پارلیمنٹیرین آئیں گے, وہاں پہ بیٹھیں گے, پروٹیسٹ کریں گے اور وہاں پہ پریشر ڈیولپ کریں گے کہ ہماری ملاقات ہو تاکہ ہم اپنے بجٹ ڈاکومنٹ کے اوپر اپنے لیڈر, محبوب لیڈر عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی رہنمائی لے سکے تاکہ جس سے خیبر پختونخوا کو فائدہ ہو. کیونکہ عمران خان صاحب کی ہمیشہ سے ایک کوشش رہی ہے کہ ہم ہیومن انویسٹمنٹ کریں, انسانوں کے اوپر پیسہ لگائیں تاکہ انسانوں کو اس کا فائدہ ہو. میں شاہد صاحب اپنے پروڈیوسر کو منع کر دوں, وہ پٹی لگا کے بیٹھا ہوا تھا, وہ لگانے لگا, میں اس کو منع کر دوں بھائی نہیں, شاہد صاحب نے ابھی یہ نہیں کہا,
آپ برائے مہربانی شاہد صاحب کی جو بات ہوئی ہے بس آپ صرف وہ چلائیں, یہ والی پٹی مت چلائیں, یہ والی پٹی مت چلائیں کہ جناب اگر ملاقات نہ ہوئی تو بجٹ نہیں ہوگا, یہ ایسی کوئی بات